تعلق میں آزادی کشمیر کے لیے ہمارے اپنے جذبات کا اپنے خیالات کا انتخاب کریں کہ فرقان شریف سکول سے اس کا تعلق ہے آزادی نہیں نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يعني شهر کہتے ہیں کشمیر ہے جنت یعنی شہر کہتے ہیں کشمیر ہے جنت جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی جناب سچ میری آج کی تقریر اس بو کے نام جو کشمیر کے راستوں پر میرا انتقال کرتی ہے میری آج کی سفارت اس بابری مسجد کے نام جو اپنے نہیں رہی میری آج کی صحیح معصوم بچوں کی بدو زبان لاشوں کے نام میری آج کی جرت کو کشمیر کے کچے راستوں پر کرنے والی گردنوں کے نام اور میرا آج کا بلبلا اس گاؤں کے نام جن کی ٹہنیاں ٹوٹ گئی اس گاؤں کے نام جن کے ٹکٹ ٹاپ ہوئے اور اس آج کے نام جو یکجہتی کشمیر کے منتظر ہے ایک آپ اٹھی اور کہہ کہوں میں دفن ہو گئی میری آج کی بات آپ کے نام ایک آنسو کشمیر سے ٹپکا اور کبھی بہت ہو گیا میری آج کی کاوش اس آنسو کے نام جب تک میرا لگا بھی سوچتا ہے کہ جب ہمارا قبلہ ہے جب ہمارا خدا ہے جب ہمارا مذہب ہے تو کشمیری اکیلے کیوں جب ہماری کتاب ہے جب ہمارا رسول ہے تو وہ اکیلے کیوں سنتا نہیں ہے جناب سر آئیے ہاتھوں میں ہاتھ ہے اور